कराची में एक हफ्ते के दौरान दूसरी बार दहशत गर्दी। बुल्टन मार्केट के करीब धमाका, खातून जामा हक, 3 पुलिस एहलकारों समेत 16 अफराद जख्मी। पुलिस मोबाइल को टारगेट किया गया। बम मोटरसाइकिल में नस्ब था। सदर और वजीर आजम की मजम्मत। शरपसंद अनासिर की फौरी गिरफ्तारी की हिदायत। कारदर बुल्टन मार्केट धमाके में 4 किलो बारूदी मवाद, आधा किलो बॉल बेयरिंग इस्तेमाल हुए। धमाका कमर्शियल IED का है। सदर में होने वाला धमाका देसी साख्ता था। दहशतगर्द वाक़े में एक रिक्शा, 4 मोटरसाइकिलें तबाह हुई। बम डिस्पोजल स्क्वाड की इब्तदाई रिपोर्ट। वज़ीर आला सिंध ने अमन व अमान के हवाले से आला सतह का इजलास तलब कर लिया। हालिया दहशत गर्दी पर हंगामी इजलास। IG, एडिशनल IG, CTD की ब्रीफिंग। शहर को किसी भी सूरत यरगमाल नहीं बनने दूंगा, मुराद अली शाह। लगता है ये लगभग उसी तरह का वाक़या है जो सदर में हुआ कि कोई धमाका खेज़ मवाद जो है वो पहले से रखा हुआ था और बज़ाहिर लग ये रहा है कि शायद पुलिस मोबाइल को टारगेट किया गया है। उम्मीद है कि आइंदा ऐसी चीज़ें ना हों और हम उस पर कंट्रोल कर लें। लेकिन जिस अंदाज़ में ये वाक़यात हो रहे हैं, असरात हैं मुल्क पर, या अमन व अमान की जो मजमूई सूरत हाल है उस पर बहुत बुरे पड़ते हैं। और लग ये रहा है बज़ाहिर कहीं ना कहीं ज़रूर कोई ऐसी ताकतें मुलविस हैं जो पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल को ख़राब करना चाहती हैं। सियासी अदम इस्तेहकाम का फ़ायदा शरपसंद अनासिर उठाते हैं। इतने बड़े शहर में हर शख्स पर नज़र रखना मुमकिन नहीं। वाक़े के ज़िम्मेदारों को नहीं छोड़ा जाएगा। वज़ीर मेहनत सिंध सईद गनी की मीडिया टॉक। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब की ज़ख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम करने की यकीन दहानी। वज़ीर आला सिंध ने सेक्रेटरी हेल्थ को ये हिदायत जारी की है कि जो कुछ भी उनकी ट्रीटमेंट के लिए करने की ज़रूरत है वो तमाम इक़दामात उठाए जाएँ। मुल्क भर में 5 रोज़ बाद कोरोना से 2 हलाकतें। 24 घंटे के दौरान 52 अफराद वायरस से मुतासर। मुस्बत केसेस की शरह 0.37% रिकॉर्ड। फौरी इलेक्शन या मुद्दत पूरी। वज़ीर आज़म की इत्तेहादियों से मुलाकातें। आसिफ ज़रदारी, मौलाना फजलुर रहमान, खालिद मकबूल सिद्दीकी से अलग अलग बैठक। शहबाज शरीफ ने आज कोलिशन पार्टीज़ के कायदीन को भी बुला लिया। लंदन में हुए फैसलों पर एतमाद मिलेंगे। फौरी इंतखाबात कराए जाएँ। MQM का वज़ीर आज़म को मशवरा। नया मैंडेट लेने में ताख़ीर बदनसीबी होगी। रियासत को बचाने की खातिर मुश्किल फ़ैसले लेने चाहिए। इंतखाबी इस्लाहात एक हफ्ते में मुमकिन। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें ना बढ़ाई जाएँ। खालिद मकबूल सिद्दीकी की गुफ्तगू। आइंदा 2 रोज़ अहम। आधी नवाज लीग तैयार। सिर्फ आसिफ ज़रदारी इलेक्शन की राह में रुकावट हैं। ज़रदारी ने सियासी तौर पर नून लीग को दफन कर दिया। इस्लामाबाद रावलपिंडी में निगरान हुकूमत का नाम भी लिया जा रहा है। शेख रशीद की प्रोग्राम दुनिया का इमरान खान के साथ में गुफ्तगू। सारे इकट्ठे हो गए इमरान खान को हराने के लिए। इंशाअल्लाह इन सारों का इकट्ठा जनाजा निकलेगा। हम सिर्फ एक चीज चाहते हैं, इलेक्शन की डेट दो, इलेक्शन करवाओ। हम कोई इम्पोर्टेड हुकूमत को नहीं मानते। प्राइम मिनिस्टर नहीं, क्राइम मिनिस्टर है। ये जमानत पे भी है और इसके ऊपर और बेटे जो चीफ मिनिस्टर है FIA में 24 अरब के केसेस है। हुकूमती पार्टीज़ की सियासत का जनाजा इकट्ठे निकलेगा। FIA के साथ वही होगा जो MQM ने किया था। मुत्तहिदा ने पुलिस अफसरान को चुन चुन कर कत्ल किया। इंतखाबात में एक भी लोटा नहीं जीतेगा। इलेक्शन कमीशन मुनहरिफ अरकान को बचाने के लिए निकाह ढूंढ रहा है। इम्पोर्टेड हुकूमत अमरीकी साजिश से मुसल्लत की गई, किसी सूरत तस्लीम नहीं करेंगे। इमरान खान का सवाबी में जलसे से खिताब।
عمران خان کو قتل کی مبینہ سازش کے ثبوت لیے بغیر مت چھوڑنا، مریم نواز کا رانا ثناءاللہ سے مطالبہ، نئے شوشے اور جھوٹ کو ایکسپوز کیا جائے، چیئرمین پی ٹی آئی کو سیکیورٹی دیں مگر فتنے کو اوقات سے باہر مت ہونے دیں، لیگی رہنما کا ٹویٹ۔ عمران خان کے 2 فون سیالکوٹ میں چوری کر لیے گئے، شہباز گل کا دعویٰ جلسہ کا جانے کے بعد ایئرپورٹ سے اڑائے گئے۔ پی ٹی آئی چیئرمین نے جو ویڈیو ریکارڈ کرائی وہ ان فونوں میں نہیں، جان بوجھ کر سیکیورٹی فراہم نہیں کی گئی، تحریک انصاف کے رہنما کا ٹویٹ۔ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ عثمان خان بزدار اور ان کے ساتھ جتنے لوگ کرپشن میں ملوث تھے، اختیارات کے ناجائز استعمال کرتے ہوئے قوم کا اربوں روپیہ لوٹنے میں ملوث تھے، پنجاب اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ میں ان کے خلاف درخواست دائر کرنے جا رہے ہیں۔ تمام عمران خان صاحب کے بینامی ایسٹس ہیں کیونکہ بنی گالا سے یہ رنگ چلایا جاتا تھا۔ بزدار صاحب نے 10 ارب 31 کروڑ روپے کے اثاثے بنائے ہیں، رشوت لی ہے، کمیشن لیے ہیں۔ کیا یہ بنی گالا والے بے خبر تھے؟ حکومت کا عثمان بزدار کے خلاف اینٹی کرپشن میں درخواست دینے کا اعلان، سابق وزیر اعلیٰ اور فیملی نے 10 ارب 31 کروڑ کے ناجائز اثاثے بنائے، عمران خان نے سہولت کار کا کردار ادا کیا، کالے دھن کا حصہ بنی گالا پہنچایا جاتا تھا، عطا تارڑ کا الزام۔ بلاول بھٹو UAE چلے گئے، شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان کے انتقال پر تعزیت کریں گے، وزیر خارجہ 18 مئی کو امریکہ کا دورہ کریں گے، 21 کو چین، 23 تاریخ کو سوئٹزرلینڈ بھی جائیں گے۔ سابق اسپیکر اسد قیصر نے سرکاری گھر خالی کر دیا، 2 گاڑیاں اور 8 ملازمین اب تک واپس نہیں کیے، فواد چوہدری، پرویز خٹک، حماد اظہر سمیت 9 سابق وزراء اب تک رہائش گاہوں پر قابض، جگہیں خالی نہ کی تو آپریشن کیا جائے گا، حکومت کی وارننگ۔ وزیر اعظم کے خلاف آرٹیکل 6 لگوانے کے لیے عدالت جائیں گے، سابق گورنر پنجاب کا اعلان، صوبے میں طاقت کے استعمال سے عالمی بحران پیدا کیا گیا، قانون توڑنے والے کو کٹہرے تک پہنچا کر رہیں گے، عمر سرفراز چیمہ۔ پنجاب حکومت نے ایڈوکیٹ جنرل کو نمائندگی سے پھر روک دیا، نئی تعیناتی کے لیے شہزاد شوکت کا نام فائنل، وزیر اعلیٰ حلف برداری کیس میں مجھے پیش نہیں ہونے دیا گیا، تحریری جواب ضائع کرنے کا معاملہ آج عدالت میں پیش کروں گا، احمد اویس۔ بلدیاتی قوانین میں ترمیم کے لیے سندھ اسمبلی کی سلیکٹ کمیٹی کا اجلاس، سپریم کورٹ کی ہدایت پر قانون سازی کریں گے، صوبائی وزیر ناصر شاہ کا موقف، قوانین تبدیلی کے بغیر مقامی انتخابات کو نہیں مانیں گے، فردوس شمیم نقوی۔ وزیر اعظم کو زر مبادلہ کے گرتے ذخائر اور بڑھتے کرنسی ایکسچینج ریٹ پر تشویش، متعلقہ اداروں کو صورتحال کی بہتری کے لیے جامع حکمت عملی وضع کرنے کی ہدایت، ہنگامی بنیادوں پر مؤثر پلان پیش کرنے کا حکم۔ سندھ میں CNG ایسوسی ایشن کی ہڑتال، صوبے بھر میں تمام اسٹیشنز بند کر دیے، 300 روپے کلو میں گیس بیچنا ناممکن، کمپنیز کی نااہلی کی سزا ہمیں دی جا رہی ہے، عہدیداروں کی پریس کانفرنس۔ شدید گرمی کے بعد بادلوں کی آمد، گجرات سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بارش، گرمی کی شدت میں کمی، شہریوں کے چہرے کھل اٹھے۔ ترکی کا فن لینڈ اور سویڈن کی نیٹو میں شمولیت کی مخالفت کا فیصلہ، دونوں ممالک نے دہشت گردی کے خلاف واضح موقف نہیں اپنایا، ان کے حق میں ووٹ نہیں دے سکتے جنہوں نے ترکی پر پابندیاں لگائیں، صدر طیب اردوان کا دو ٹوک موقف۔ فرانسیسی وزیر اعظم جین کاسٹیکس عہدے سے مستعفی، صدر میکرون نے الزبتھ بورن کو نامزد کر دیا،
30 برس بعد پہلی خاتون چیف ایگزیکٹو بنیں گی۔ ایشیا کپ کے لیے 20 رکنی قومی ہاکی اسکواڈ کا اعلان۔ پاکستان پہلا میچ 23 مئی کو بھارت کے خلاف کھیلے گا۔ ٹیم 19 مئی کو انڈونیشیا کے شہر جکارتہ روانہ ہوگی۔ اور کاؤنٹی کرکٹ میچ کے دوران شہد کی مکھیوں کا حملہ، کھلاڑیوں اور امپائرز نے زمین پر لیٹ کر جان بچائی۔ دلچسپ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔